بہت اچھا زندگا ہاں بھائی سب بہت آ لیا چودھری بھائی سب سب تحصیل کے لڑ سہیتا ضلع راول پنڈی پاکستان کے چار بار آسٹریلیا کے بعد فور لائن شوٹنگ والی بال ٹیبل میں ٹیم نمبر ون چل رہی جب شیڈنگ میں بلاک خاص سردار اختصار بلاک چودھری کریم اللہ چودھری نبی بنا ہے بام مقابلہ بھٹا کرام حاجی نبی دامن بھٹا جی